आपको मालूम है कि लैलतुल जायजा क्या है? लैलतुल जायजा को अक्सर लोग जानते नहीं हैं, इसकी कितनी बड़ी फजीलत है। रिवायतों में आता है कि लैलतुल जायजा शब कद्र और शब बारात की ही तरह फजीलत रखती है, लेकिन लैलतुल जायजा की कोई फिक्र ही नहीं रहती है इंसान। लैलतुल जायजा चांद रात को कहते हैं, जिस दिन चांद दिखता है अगले दिन ईद उल फित्र होती है, उस रात को लैलतुल जायजा कहते हैं। ईद क्या है? ये ईद इनाम मिलने का दिन है। जैसे कोई इंसान मजदूरी करता है तो मजदूरी करने के बाद में उसको उसकी मजदूरी दी जाती है, उसके काम का उसको समरा दिया जाता है। वैसे ही पूरे महीने में, रमजान मुबारक के महीने में जो हजरात नमाज तरावीह पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं, 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं, रमजान में जितनी ज्यादा इबादत और रियाजत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में गिड़गिड़ाते हैं, तौबा करते हैं, तो ये जो ईद का दिन आता है खास करके उनके लिए है, उनको इनाम दिया जाता है। हजरत पीरे पीरा मीर मीरा शाह जीला महबूब सुबहान खुतब रब्बानी गौसे समदानी शेख सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आता है। इसको शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने भी अपनी किताब गुलिस्तान में लिखा है कि देखा खाने काबे के पास में एक बुजुर्ग, और ईद का दिन था, खाने काबे का गिलाफ पकड़कर रो रहे हैं, या रहीम, या गफूर, या करीम, या सत्तार अल्फाज। अब दूसरा सोच रहा शायद कोई बहुत बड़ा गुनाहगार बंदा है, इसलिए गुनाहों से तौबा करके रो रहा है। एक रिवायत में आता है हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का भी वाक़या है। बहरहाल तो बाद में दुआ के बाद उनके चेहरे पर नकाब डाला हुआ था, चेहरे पर जब नकाब हटाया देखा तो ये इतने बड़े बुजुर्ग जो गुनाहों के रास्ते से कभी निकले भी नहीं, और उनका रोने का ये आलम, इस तरह रो रहे हैं वो। सब पूछा गया, हुजूर आज तो ईद का दिन है, खुशी का दिन है। आपने फरमाया मेरी खुशी कैसी? अरे मेरी खुशी कैसी? खुशी तो उसकी है जिसको ये मालूम हो जाए कि उसने जो रमजान के महीने में इबादत की है, रोजे रखे हैं, तहज्जुद पढ़ी है, कुरान की तिलावत की है, नमाज तरावीह पढ़ी है, उसको ये मालूम हो जाए कि वो सब अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल हो गई, तब उसकी ईद है। मेरी क्या गारंटी है कि जो मैंने इबादत और रियाजत की है वो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल हो गई है? इसकी क्या गारंटी है? इसलिए मैं रो नहीं तो क्या खुश हूं? मेरी ईद कैसी है? अरे ईद का मतलब क्या है? ईद का मतलब है कि जो पूरे रमजान के महीने में रोजे रखा है, इबादत और रियाजत किया है, उसको इनाम मिलता है, उसको उसका समरा मिलता है। लेकिन आजकल ईद खास करके उन लोगों की ज्यादा है, वो लोग ज्यादा मनाते हैं जो नमाज नहीं पढ़ते, यहाँ तक कि रोजे भी नहीं रखते, इबादत और रियाजत से दूर रहते हैं, समझे? सबसे ज्यादा खुशियां वो मनाते हैं। लिबास पहनेंगे तो सबसे ज्यादा महंगा उम्दा लिबास, समझे, और हर चीज उनकी ब्रांड होती है, सॉक्स भी, जूते वगैरह, हर चीज ईद वाले दिन। दोस्तों के साथ में फिर पूरे रमजान के महीने में तो इबादत किए नहीं है, अब जब ईद वाला दिन आता है तो और ज्यादा। अब तो शैतान खुल गया है, तो जब शैतान जो कैद हो गया था अब खुल जाता है, तो शैतान पूरे महीने की कसर जो होती है वो एक दिन में पूरी कर लेता है। वो लेके चलता है इस नौजवान को कहाँ? जुए के अड्डे की तरफ, शराब खाने में, और कहाँ लेके जाता है? म्यूजिक, फिल्मी ड्रामे, सिनेमा हॉल। शैतान जब ईद का चांद होता है बहुत ज्यादा रोता है, गिड़गिड़ाता है, तो उसके जो चेले होते हैं उससे पूछते हैं, उसकी जो ज़ुर्रियत होती है वो उससे पूछती है कि हमारे आका आप रो क्यों रहे हैं? वो शैतान कहता है कि मैं रो नहीं तो क्या करूं, पूरे महीने हम कैद में रहे और इन्होंने इबादत की है, इन्होंने रियासत की है, अल्लाह को राजी कर लिया है, अब ये जन्नत में चले जाएंगे, आदम की औलाद जन्नत में चली जाएगी। तो वो उसके जो चेले होते हैं, शैतान जितने भी उसके चेले चपाटे होते हैं, वो कहते हैं कि आप घबराओ मत, मैं अपनी जुबान में ये अल्फाज बयान कर रहा हूं, इस तरह से मफहूम यही है। गोया कि वो कहते हैं कि ईद का दिन आ रहा है, जो पूरे महीने नहीं किया है अब हम एक दिन में करवा लेंगे, और वो अपने काम में सक्सेस होते हैं, और वो जो पूरे महीने ना करवा सके वो एक दिन में करवा लेते हैं।
سمجھے؟ رمضان کے مہینے میں تو شیطان قید کر لیا جاتا ہے، لیکن جیسے ہی چھوٹتا ہے تو سب سے پہلے وہ نماز سے ہماری مسجدوں کو ویران کروا دیتا ہے اور سینما ہالوں کو آباد کروا دیتا ہے. جو چیز آباد ہونی چاہیے وہ ویران ہو جاتی ہے، اور جو چیز برباد ہونی چاہیے، ویران ہونی چاہیے، وہ آباد کرتے ہیں ہمارے لوگ. مسجدیں ہماری ویران ہیں، سینما ہال جو ہے یہ آباد ہو جاتے ہیں. مسجدیں ہماری ویران ہیں، جوئے کے اڈے آباد ہو جاتے ہیں. مسجدیں ہماری ویران ہیں، شراب خانے آباد ہو جاتے ہیں. مسجدیں ہماری ویران ہیں، مے خانے آباد ہو جاتے ہیں. سمجھے نہیں؟ جو چیز برباد ہونی چاہیے ان کو آباد کر دیتے ہیں. یہ عید کا دن عید سعید، عید کا معنی ہے لوٹ لوٹ کر آنے والی. ہر سال یہ عید آتی ہے، ہمارے لیے پیغام دے کر کے جاتی ہے کہ آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ میرا تو آنا ہوگا لیکن تم ملو یا نہ ملو. اس لیے رمضان کا مہینہ جو بھی پاتا ہے تو وہ عبادت کرے، ریاضت کرے، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرے، اور غیر رمضان میں بھی عبادت اور ریاضت کی عادت ڈالتا رہے اور کوشش کرتا رہے. ورنہ اس کی کوئی عید نہیں ہے جس نے رمضان کا ایک روزہ نہیں رکھا، جس نے عبادت نہیں کی، جس نے نماز نہیں پڑھی، اس کی کیا عید ہے؟ لیکن آج کل وہی عید زیادہ مناتے ہیں. اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو سب سے زیادہ کام محبوب ہوتا ہے، جو سب سے زیادہ عمل پسند ہے، وہ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بلند آواز سے کرنی چاہیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تسبیح ہم عام طور پر اس کلمہ بھی پڑھتے رہتے ہیں، لیکن خاص کر کے اس دن ہم اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، یہ تسبیح ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس طرح سے ہم ذکر کرتے رہیں. مسجدوں میں ذکر کریں، عیدگاہ کی طرف جا رہے ہیں تو بلند آواز سے پڑھتے ہوئے جائیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. بلند آواز سے پڑھتے ہوئے جائیں گے. اور جب عید کی نماز ہو جائے ایک دوسرے سے مصافحہ کریں، معانقہ کریں. معانقہ کریں یعنی گلے لگیں، مصافحہ کریں. جو انسان ایک دوسرے سے مصافحہ کرتا ہے خوش دلی سے، تو مسلمان آپس میں ملتا ہے. تو ہم عیدگاہ پہ جب جائیں یا مسجد کے اندر جب نماز پڑھیں، بہتر یہ ہے کہ ہم عیدگاہ پر نماز پڑھیں. یہ سنت طریقہ بھی ہے، کیونکہ اس دن وہ اوروں کے تیوہار ہوتے ہیں کہ جب ان کے تیوہار ہوتے ہیں تو ان کے کوئی کسی کا کچھ انداز ہوتا ہے تیوہار منانے کا، کسی کا کچھ انداز ہوتا ہے، اور ہمارا انداز یہ ہوتا ہے کہ ہم جب ہمارا عید کا تیوہار آتا ہے تو ہم اس دن بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کے لیے جنگل میں جاتے ہیں اور اس کے بعد رام سجدہ کرتے ہیں. یہ ہمارا تیوہار. تو ہم عید کے بعد میں ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں. جب مومن ایک دوسرے سے مصافحہ کرتا ہے خشوع اور خضوع کے ساتھ، یعنی خوش دلی کے ساتھ جب مومن ایک دوسرے سے مصافحہ کرتا ہے، گلے ملتا ہے، تو ان کے جدا ہونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرماتا ہے. اپنے دل کے اندر سے نفاق نکال کر، ایک دوسرے کا جو کینہ بھرے پڑے، ایک دوسرے کا جو بغض ہے، اس کو سب کو نکال کر ایک طرف رکھ کر ہم ایک دوسرے سے مصافحہ کریں، گلے ملیں. اس لیے ہر روز گلے ملنے کا حکم نہیں ہے، دو مقام پر ہے، ایک عید والے دن اور جمعے کے دن. جمعہ جو ہے وہ بھی عید ہے مومنوں کی. جب ہم عید کی نماز پڑھ لیں، ادھر سے جب آئیں، ایک جس راستے سے گئے تھے اس راستے سے نہیں آئے بلکہ راستہ بدل کر آئیں. پھیل جاؤ پوری بستی کے اندر. یہ سنت طریقہ ہے. اپنا مسلمانی لباس پہن کر، اسلامی لباس پہن کر، وہ بھی سب پہ سجا کر، ہو سکے تو امامہ شریف سجا کر، جبہ وغیرہ پہن کر، سمجھے نہیں، عیدگاہ پر جائیں، اور اس کے بعد میں جب واپس آئیں تو پورے زمین پر پھیل جائیں. دوست و احباب کو بلائیں، تو غربا یتیم مسکین کو نہ بھول جائیں، ان کو بھی آپ بلائیں، ان کی بھی دعوت کریں، ان کو بھی اپنے دسترخوان پر جگہ دیں. غریبوں کے سر پر ہاتھ رکھیں. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یتیموں کے حق کی بات کر رہے تھے، سمجھا رہے تھے. ایک بچہ تھا کہ
والد کا انتقال ہو گیا تھا، جب وہ وہاں سے بچہ واپس گیا تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اٹھے اور اٹھنے کے بعد میں اس بچے کے سر پہ شفقت سے ہاتھ رکھا. کچھ دینے کو نہیں تھا لیکن شفقت سے ہاتھ رکھ دیا، محبت کے ساتھ ہاتھ رکھا اور اس کو دعائیں دی کہ تم بہت ترقی پاؤ گے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو بلایا صحابی کو، کہا تم نے ایسا کیوں کیا؟ کہا کہ میرے دل نے کہا اس کے سر پر ہاتھ رکھنے کے لیے، یتیم بچہ ہے تو میں نے سب پر ہاتھ رکھ دیا. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے جب تم نے سر پر ہاتھ رکھا ہے تو جتنے اس کے بال تمہارے ہاتھ کی ہتھیلی سے مس ہوئے، ٹچ ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے گناہ تمہارے معاف فرما دے. سبحان اللہ. تو کسی یتیم کے سر پر ہاتھ، صرف ہاتھ رکھنے کی اتنی بڑی فضیلت ہے. اگر آپ کسی یتیم کو اپنے گھر پر بلا کر، دسترخوان پر بلا کر بٹھا کر اگر کھانا کھلائیں گے، عزت دیں گے، تو سوچئے اس کا مقام کیا ہوگا. تو یہ عید سعید ہے، آپ حضرات اپنا بھی خیال رکھیں اور غرباء یتیم مسکین کی بھی امداد کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.